انٹرنیشنل کارڈیالوجی فیلوشپ تقریب میں 13 ڈاکٹرز کو اسناد سے نوازا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی آغا سراج درانی نے کامیاب امیدواروں کو مبارکباد دی۔ انہوں نے قومی ادارہ برائے امراض قلب کے تحت غریب مریضوں کے مفت علاج کے ساتھ بہترین تعلیم و تربیتی پروگرام کو قابل تحسین قرار دیا۔ ادارے کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر ندیم قمر نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انٹرنیشنل کارڈیالوجی فیلوشپ پروگرام ملک میں اپنی نوعیت کا منفرد پروگرام ہے، جس میں اسپیشلائزڈ پریکٹیشنرز اور کلینیکل ریسرچرز مستقبل کے لیے فیلوز تیار کرتے ہیں۔